खुदाम यीशु मसीह के ज़िंदा बबरकत और जलाली नाम में आपकी और आपके घराने की सलामती हो। मैं खुदा की अदना सी खादमा एवेंजल शबाना तनवीर आपके साथ मिलकर खुदा के पाक कलाम को सीखूंगी और शेयर करूंगी। मेरे अजीज़ों, मुझे खुदा ने जितनी समझ दी है उसके मुताबिक हम पाक कलाम को सीखेंगे, क्योंकि मुझसे बड़े बहुत मुअल्लम और उस्ताद हैं, लेकिन खुदा के पाक कलाम को शेयर करते ताकि खुदा के पाक कलाम के वसीला से हमारी ज़िंदगियां बदलें और हम बरकत को रिसीव करें। आज पाक कलाम का जो टॉपिक है वो है खुदा के बेटे यीशु मसीह का नसबनामा और खुदावंद यीशु मसीह इब्ने दाऊद कैसे। बाइबल मुकद्दस में खुदा के बेटे यीशु मसीह की पैदाइश की पेशन गोइयाँ introduces the genealogy of Jesus Christ and why called Son of David, the prophecies of Son of God Jesus Christ's birth in Holy Bible। मेरे अज़ीज़ों, पाक कलाम में खुदा के पाक कलाम में खुदा यीशु मसीह को इब्ने आदम, खुदा का बेटा, इब्ने दाऊद कहा गया है, जबकि दूसरे मज़ाहब में उनको इब्ने मरियम के नाम से भी पुकारा जाता है। आज हम सीखेंगे कि खुदावंद यीशु मसीह को इब्ने दाऊद क्यों कहा जाता है और खुदावंद यीशु मसीह का नसबनामा, शजरनामा हम सीखेंगे बाइबल मुकद्दस में से, अंजील मुकद्दस में से, मुकद्दस मत्ती की अंजील उसका पहला बाब उसकी पहली आयत में, और फिर उसकी 5वीं आयत और फिर उसकी 6ठी आयत में से हम सीखेंगे। पाक कलाम में लिखा है, खुदावंद यीशु मसीह इब्ने दाऊद इब्ने अब्राहम का नसबनामा, और 6ठी आयत में लिखा है, और सलमून से बोज राहब से पैदा हुआ। ये शजरनामा है खुदावंद यीशु मसीह का। अब ये राहब से जो पैदा हुआ कौन? बोज। और राहब कौन थी? ये वो थी जिसने इस्राएली जासूसों को पनाह दी थी। और बोज से उबैद पैदा हुआ, उबैद रूत से पैदा हुआ। अब ये रूत कौन थी? ये रूत वही थी जो नोमी की नूह रूत थी और जिसकी शादी बोज से हुई और उससे उबैद पैदा हुआ, और उबैद से यस्सी पैदा हुआ। अब यस्सी से दाऊद बादशाह पैदा हुआ। तो दाऊद बादशाह का आगे पूरा आप मत्ती की अंजील चैप्टर पढ़ सकते हैं। और फिर 16वीं आयत में लिखा है, और याकूब से यूसुफ पैदा हुआ। ये उस मरियम का शौहर था जिससे यीशु पैदा हुआ, जो मसीह कहलाता है। बस सब पुश्तें अब्राहम से दाऊद तक 14 पुश्तें हुई, और दाऊद से लेकर गिरफ्तार होकर बाबल जाने तक 14 पुश्तें, और गिरफ्तार होकर बाबल जाने से लेकर मसीह तक 14 पुश्तें हुई। और ये यीशु मसीह का नसबनामा, शजरनामा है, क्योंकि पाक कलाम में खुदाम यीशु मसीह को दाऊद का बेटा कहा जाता है, और खुदाम यीशु मसीह है भी दाऊद का बेटा। बुजुर्ग दाऊद से लेकर खुदाम यीशु मसीह तक मेरे अजीजों टोटल 14 पुश्तें हैं। और बुजुर्ग यूसुफ को भी इब्ने दाऊद कहा गया है। अभी हमने बाइबल मुकद्दस में से सीखा है। अब मेरे अजीजों, खुदाम यीशु मसीह इब्ने दाऊद कैसे, हम अंजील मुकद्दस में से सीखेंगे। मुकद्दस मत्ती की अंजील उसका पहला बाब उसकी 16वीं आयत कलाम में लिखा है, और याकूब से यूसुफ पैदा हुआ। ये उस मरियम का शौहर था जिससे यीशु पैदा हुआ, जो मसीह कहलाता है। बुजुर्ग यूसुफ जो मुकद्दसा मरियम के शौहर थे, वो बुजुर्ग दाऊद की नस्ल में से थे, इसलिए खुदाम यीशु मसीह को इब्ने दाऊद कहा जाता है। हम अंजील मुकद्दस में से देखेंगे। मुकद्दस लूका की अंजील उसका 3 बाब उसकी 23 आयत में कलाम में लिखा है, जब यीशु खुद तालीम देने लगा, तकरीबन 30 वर्ष का था, और जैसा कि समझा जाता था
यूसुफ का बेटा था और वो एली का। इस आयत में अल्फाज इस्तेमाल हुए जैसा कि समझा जाता था। इससे मुराद ये है कि उस वक्त के तमाम लोग यीशु मसीह को बुजुर्ग यूसुफ का, जो कि एक बढ़ई कारपेंटर थे, जो कि लकड़ी का काम करते थे, और मुकद्दसा मरियम खुदाम यीशु मसीह की माँ के शोहर थे, तो इसलिए उन्हीं का बेटा मानते थे दुनियावी तौर पर और समझते थे। और ऐसा क्यों समझा जाता था, इसकी खास वजह थी। हमने पाक कलाम में से पढ़ा कि मुकद्दसा मरियम की मंगनी बुजुर्ग यूसुफ से हो चुकी थी और वो बुजुर्ग यूसुफ की मंगेतर थी माँ मरियम, और उनके इकट्ठे होने से पहले, उनके मिलाप से पहले मुकद्दसा मरियम रूल कुद्स की कुदरत से हामला पाई गई। हम पाक कलाम में से सीखेंगे कि मुकद्दसा माँ को फरिश्ता ने ये खुशखबरी दी, ये बशारत दी मुकद्दस लूका की अंजील और उसका पहला बाब और उसकी 26 आयत। कलाम में लिखा है, 6ठे महीने में जब्राइल फरिश्ता खुदा की तरफ से गलील के एक शहर में जिसका नाम नासरत था, एक कंवारी के पास भेजा गया, जिसकी मंगनी दाऊद के घराने के एक मर्द यूसुफ नाम से हुई थी, और उस कंवारी का नाम मरियम था। और फरिश्ता ने उसके पास अंदर आकर, सलाम तुझको जिस पर फजल हुआ है, खुदावंद तेरे साथ है। वो इस कलाम से बहुत घबरा गई और सोचने लगी कि ये कैसा सलाम है। फरिश्ता ने उससे कहा, ए मरियम, खौफ ना कर, क्योंकि खुदा की तरफ से तुझ पर फजल हुआ है, और देख तू हामला होगी और तेरे बेटा होगा, उसका नाम यीशु रखना। वो बुजुर्ग होगा और खुदा ताला का बेटा कहलाएगा, और खुदा उसके बाप दाऊद का तख्त उसे देगा, और वो याकूब के घराने पर अबद तक बादशाही करेगा, और उसकी बादशाही का आखिर ना होगा। आमीन, हालेलुया। मेरे दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको बताती चलूं कि मुकद्दसा मरियम जो कंवारी थी, उनकी परवरिश एक ख़ास तरीके से हुई थी, और वो बहुत ही मुकद्दस थी, रासबाज थी, खुदा के साथ चलने वाली औरत थी। और जब्राइल फरिश्ता ऐसे नहीं किसी पर जाहिर हो जाता, उसी पर जाहिर होता है जो बहुत पाक दामन हो, पाक साफ हो, और ये खुदा बाप का मंसूबा था। और जब जब्राइल फरिश्ता ने मुकद्दसा कंवारी मरियम से बात की तो वो घबराया गई, और वो डर नहीं गई, क्योंकि वो कलाम को जानती थी, समझती थी। और उसने, हम कलाम में से देखेंगे कि उसने कहा, मेरे लिए तेरे कौल के मुआफिक हो। मुकद्दसा मरियम ने जब फरिश्ता उसके पास आया और उनको खुदावंद यीशु मसीह की खुशखबरी सुनाई, तो उन्होंने फौरन उस बात को कबूल किया। वो नहीं नहीं नहीं, मैं ऐसा कैसे हो सकता है, मेरी तो मंगनी हुई है। वो ऐसे कोई सवाल जवाब उन्होंने नहीं किया। उन्होंने कहा कि मेरे लिए तेरे कौल के मुताबिक हो। हम इंजील मुकद्दस में से सीखेंगे, मुकद्दस लूका की इंजील उसका पहला बाब उसकी 38 आयत में लिखा है, मरियम ने कहा, देख मैं खुदावंद की बंदी हूँ, मेरे लिए तेरे कौल के मुआफिक हो कि मैं इस खुशखबरी को कबूल करती हूँ और मेरी ज़िंदगी में खुदावंद की मर्जी पूरी हो। और वो खुदावंद के आगे उसने अपने आप को सबमिट कर दिया, क्योंकि ये खुदा बाप का मंसूबा था, ये मुकद्दसा मरियम की कोई मर्जी नहीं थी। खुदावंद की बात को उसने सुना, खुदा बाप की आवाज़ को उसने सुनकर खुदा बाप को इज्जत दी गई। अब मुकद्दसा मरियम को माशरे का भी सामना करना है, क्योंकि मुकद्दसा मरियम जिस माशरे में रहती थी, वहाँ पर एक कंवारी लड़की का हामला होना काबिले जुर्म, काबिले संगीन जुर्म समझा जाता था, और लोग मुकद्दसा मरियम को संसार पथराव से मार सकते थे, जबकि ऐसा नहीं हुआ। ऐसा इसलिए नहीं हुआ कि खुदावंद ने, तो ऐसे में मुकद्दसा मरियम ने अपने मंगेतर यूसुफ के साथ खुदावंद के इस पैगाम को, खुदावंद के मंसूबा को
شیئر کیا ہوگا، اسی لیے تو بزرگ یوسف کو اس بارے میں علم ہوا۔ اب ان کو علم کیسے ہوا ہم انجیل مقدس میں سے دیکھیں گے۔ انجیل مقدس میں سے مقدس متی کی انجیل اس کا پہلا باب اس کی 19 آیت میں کلام میں لکھا ہے، بس اس کے شوہر یوسف نے جو راز باز تھا اور اسے بدنام کرنا نہیں چاہتا تھا، اسے چپکے سے چھوڑ دینے کا ارادہ کیا۔ میرے عزیزو، پاک کلام میں صاف لکھا ہے کہ اسے چپکے سے چھوڑ دینے کا ارادہ کیا کہ ماں مریم کو کوئی پتھراؤ سے مار نہ دے، یہ سمجھ کر کہ وہ کنواری حاملہ ہوئی ہے۔ جب بزرگ یوسف کو پتا چلا تو انہوں نے سوچا کہ میں اسے چپکے سے مقدسہ مریم کو چھوڑ دیتا ہوں۔ بزرگ یوسف ایک راست باز شخص تھا، وہ بھی خدا کے قریب تھا، خدا کا وفادار۔ وہ اگر ذرا سا بھی لوگوں کے سامنے اس بات کو کھولتا یا رکھتا، لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا کہ میری منگیتر شادی سے پہلے حاملہ ہے، تو لوگ مقدسہ مریم کو سنسار کر دیتے، مار دیتے، اس لیے انہوں نے چپکے سے چھوڑ دینے کا ارادہ کیا۔ یہ بزرگ یوسف کی دنیاوی سوچ تھی۔ اب خدا باپ جو دلوں اور گردوں کو جانچتا ہے اور سوچوں اور خیالوں سے واقف ہے، کیونکہ انسان کے دل اور خیال میں جو بات چل رہی ہے وہ صرف خدا باپ جانتا ہے، انسان نہیں جان سکتا جب تک وہ خود نہ بتائے۔ ہم انجیل مقدس میں سے دیکھیں گے، مقدس متی کی انجیل اس کا پہلا باب اس کی 20 آیت میں لکھا ہے، وہ ان باتوں کو سوچ ہی رہا تھا کہ خداوند کے فرشتہ نے اسے خواب میں دکھائی دے کر کہا کہ اے یوسف ابن داؤد، اپنی بیوی مریم کو اپنے ہاں لے آنے سے نہ ڈر، کیونکہ جو اس کے پیٹ میں ہے وہ روح القدس کی قدرت سے ہے۔ آمین، ہاللویا، پریز دا لارڈ۔ میرے عزیزو، اب وہ سوچ ہی رہا تھا چپکے سے چھوڑ دینے کے لیے، تو کیا ہوا کہ خداوند کلام میں لکھا ہے، صاف ظاہر ہے کہ خداوند کے فرشتہ نے اسے خواب میں دکھائی دے کر کہا، اے یوسف ابن داؤد، اپنی بیوی مریم کو اپنے ہاں لے آ، بلکہ اس کو نہ چھوڑ، تو نہ ڈر، اور جو کچھ اس کے پیٹ میں ہے وہ پاک روح القدس کی قدرت سے ہے۔ بزرگ یوسف نے بھی خداوند کی آواز کو سنا، خدا باپ کی آواز کو سنا اور خدا باپ کو عزت دی اور اپنی بیوی مریم کو اپنے گھر لے آیا، اور اس کے بعد خداوند یسوع مسیح کی پیدائش تک اور اس کے بعد بھی ایک بیٹے کی طرح خداوند یسوع کی انہوں نے پرورش کی۔ خداوند یسوع مسیح بھی ان کے کام میں ان کا ہاتھ بٹاتے تھے، جو کہ وہ بڑھئی کا کام کرتے تھے، کارپینٹر تھے، اس میں خداوند یسوع مسیح بزرگ یوسف کی مدد کرتے تھے، اس لیے سب لوگ خداوند یسوع مسیح کو بزرگ یوسف کا بیٹا بھی مانتے تھے۔ اب میرے عزیزو، خداوند یسوع خود یہودیوں سے بات کرتے ہیں۔ جب فریسی جمع ہوئے تو خداوند نے ان سے پوچھا کہ تم کیا سمجھتے ہو کہ مسیح کس کا بیٹا ہے؟ انجیل مقدس میں سے دیکھیں گے، مقدس متی کی انجیل اس کا 22 باب اس کی 2 اور 3 آیت میں، کہ تم مسیح کے حق میں کیا سمجھتے ہو، وہ کس کا بیٹا ہے؟ انہوں نے کہا داؤد کا۔ اس نے ان سے کہا، یسی داؤد روح کی ہدایت سے کیوں کر اسے خداوند کہتا ہے؟ اب خداوند یہاں پر ان سے سوال کرتا ہے کہ داؤد کیوں خداوند خود کہتا ہے، جبکہ تم اسے داؤد کا بیٹا سمجھتے ہو، تو وہ کیسے، وہ کیوں کہتا ہے خود روح کی ہدایت سے خداوند؟ ہم اس کی 44 آیت میں سے سیکھیں گے، خداوند نے میرے خداوند سے کہا، میری دہنی طرف بیٹھ جب تک میں تیرے دشمنوں کو تیرے پاؤں کے نیچے نہ کر دوں۔ اب 45 آیت میں، پس جب داؤد اس کو خداوند کہتا ہے تو اس کا بیٹا کیوں کر ٹھہرا؟ اب میرے عزیزو، یہاں پر یہودی کیوں یسوع کو نہیں مانتے، کیوں یسوع کو خدا کا بیٹا نہیں مانتے؟ وہ یہودی ایسا نہیں کہ خداوند یسوع المسیح خود کو ابن داؤد کہلوانا نہیں چاہتے تھے، بلکہ وہ یہ چاہتے تھے کہ یہودیوں کی آنکھوں پر جو پردہ پڑا ہے وہ ہٹ جائے، وہ بھی ان پر ایمان لا کر نجات کے وارث بن جائیں، اور بہت سے ایمان بھی لائے بہت سے یہودی ایمان بھی لائے خداوند یسوع مسیح پر، لیکن جو یہودیوں کے عالم تھے، جو بہت بڑے استاد تھے، جو شریعت کے تعلیم کے استاد تھے، قانون کی تعلیم کے استاد تھے، وہ ایمان نہیں لائے تھے، ان کی آنکھوں پہ پردہ پڑا تھا، وہ اپنے علم کی وجہ سے یسوع مسیح کو قبول نہیں کر سکے۔ اور آج کے بھی بہت سے جو مذہب ہیں وہ خداوند یسوع المسیح کو خدا کا بیٹا نہیں مانتے، اور جو یہودی تھے اس وقت کے، کیونکہ وہ خداوند
यीशु मसीह को बुजुर्ग यूसुफ ही का बेटा मानते थे, जबकि खुदा का बेटा नहीं मानते थे और नबी भी नहीं मानते थे, क्योंकि वो मुकद्दसा मरियम के रूह कुद्स के वसीला से हमला होने से नावाकिफ थे। हालांकि वो बहुत बड़े उस्ताद थे, लेकिन उनकी आंखों पे पर्दा पड़ा था। ये भी अंजील मुकद्दस खुदा बाप का मंसूबा था। इसीलिए वो कहते थे मुकद्दस मत्ती की अंजील में, जो यहूदी कहते थे, हम अंजील मुकद्दस में से देखेंगे मुकद्दस मत्ती की अंजील उसका 13वां बाब उसकी 55 आयत में, क्या ये बढ़ई का बेटा नहीं और इसकी माँ मरियम और इसके भाई याकूब और यूसुफ शमाउन के यहूदा नहीं? उनके इल्म और किताब मुकद्दस की पेशन गोइयों के मुतालिक मसीह की पैदाइश बैतलहम में होनी थी। अब खुदावन यीशु मसीह की पैदाइश तो बैतलहम में हुई थी, लेकिन वो नासरी कहलाते थे, क्योंकि जब मिस्र से वापस आए थे तो नासरत नाम गांव में रहे, क्योंकि मुकद्दसा मरियम उसी गांव की, उसी शहर के रहने वाली थी, तो इसलिए उनकी परवरिश वहां पे नासरत में हुई। जब हेरोदिस बादशाह खुदाम यीशु को ये सुन के कि एक बादशाह पैदा हुआ है, वो मरवाना चाहता, उसके पीछे उसने बड़े सारे बच्चों को मरवा दिया और फिर खुदाम यीशु मसीह को उसके दुनियावी माँ बाप मुकद्दसा माँ कुमारी मरियम और हजरत बुजुर्ग यूसुफ उनको नासरत के शहर में ले गए और वहां पर ही रहे, क्योंकि वो खुदाम यीशु को मार डालना चाहते थे। अब इस सबब से भी यहूदियों ने ठोकर खाई। उन्होंने कहा, अंजील मुकद्दस में से देखेंगे मुकद्दस यूहन्ना की अंजील 1 बाब उसकी 46 आयत में, नतनएल ने उससे कहा, क्या नासरत से कोई अच्छी चीज निकल सकती है? फिलिप्पस ने कहा, चल कर देख ले। अब मेरे अजीजों, नासरत वहाँ का शहर उनकी नज़रों में अच्छा नहीं था, तो इसलिए उन्होंने ये कहा। फिर जब खुदावन यीशु हैकल में गए और कारोबारी लोगों को बाहर निकाल दिया, तो वहाँ मौजूद लोगों ने इब्ने दाऊद को होशन्ना के नारे लगाते सुना, तो गुस्सा किया। खुदाम यीशु से कहने लगे, मुकद्दस मत्ती की अंजील 21 बाब और उसकी 16 आयत में, तो सुनता है कि ये क्या कहते हैं? यीशु ने इनसे कहा, हाँ, क्या तुमने ये कभी नहीं पढ़ा कि बच्चों और शिरखारों के मुंह से तो हमद को कामिल कराया? बस इन तमाम चीज़ों और अपनी अना के बायस सरदारों और आलमों ने उस वक्त ठोकर खाई। अब मेरे जीजों, हम सीखेंगे कि जो पेशन गोइयाँ खुदाम यीशु मसीह के खुदा के बेटे के पैदा होने की हुई थी, हम उसमें से सीखेंगे कि वो पेशन गोइयाँ क्या थीं। पहली पेशन गोई तो जब्राइल फरिश्ते के थ्रू हुई, जो कि मुकद्दसा मरियम को खुशखबरी दी गई। दूसरी पेशन गोई हम देखेंगे कि वो खुदाम यीशु मसीह की जो खुशखबरी थी वो मजूसियों को दी गई। मजूसियों को कैसे दी गई, हम कलाम में से सीखेंगे। मुकद्दस मत्ती की अंजील उसका पहला बाब और उसकी इसका 2 बाब उसकी पहली आयत में, जब हेरोदिस बादशाह के ज़माना में यहूदिया के बैतलहम में पैदा हुआ, तो देखो कई मजूसी पूरब से यरूशलेम में ये कहते हुए आए कि यहूदियों का बादशाह जो पैदा हुआ है वो कहाँ है, क्योंकि पूरब में उसका सितारा देखकर हम उसे सजदा करने आए हैं। मेरे जीजो, ये जो मजूसी थे ये आम लोग नहीं थे। ये इल्म फल्कियात नजूमे इल्म जो रखते थे, सितारों का इल्म रखते थे, इनको पहले से खबर हो चुकी थी कि एक बादशाह पैदा हुआ है, और वो सितारा जिसको निशान दिया गया, जिसको दाऊद का सितारा भी कहा जाता है, उनको फॉलो किया। और फिर मजूसियों को भी ये खबर दी गई, उसके बाद गडरियों को दी गई, और ये खुदा बाप ने खुद ये दी। उसके बाद यशायाह 11वां बाब उसकी पहली आयत में हम कलाम में सीखेंगे, और यस्सी के तने से एक कौंपल निकलेगी और उसकी जड़ों से एक बराबर शाख पैदा होगी। आमीन। मेरे जीजो, यशायाह नबी का शुमार बड़े नबियों में होता है, और ये 8वीं सदी कबल मसीह में हो गुजरे हैं।
اور یہ پیشن گوئی ان کے وسیلے سے ہوئی کہ یسی کے تنے سے ایک کومپل نکلے گی. تنے سے مراد یسی کی نسل اور کومپل سے مراد ایک شخص اور اس کی جڑوں سے ایک برابر شاخ پیدا ہوگی, پھلدار شاخ پیدا ہوگی. عموماً ایسا ہوتا ہے کہ جب درخت کاٹ دیا جاتا ہے تو زمین میں اس کی جڑوں سے ایک شاخ پھوٹ نکلتی ہے. جہاں پر بظاہر تو ایسا نہیں لگ رہا تھا کہ یسی کی نسل سے دنیا کا نجات دہندہ نکلے گا, لیکن خداوند سب کچھ کرنے میں قادر مطلق ہے. اب یسی کے تنے کی کومپل اور اس کی جڑوں سے نکلنے والی شاخ وہ کون ہے؟ خداوند یسوع المسیح. ہم انجیل مقدس میں سے دیکھیں گے, مقدس لوکا کی انجیل پہلا باب 23 آیت میں لکھا ہے, وہ بزرگ ہوگا اور خدا تعالیٰ کا بیٹا کہلائے گا اور خداوند اس کے باپ داؤد کا تخت اسے دے گا. آمین ہاللویہ. میرے عزیزو, یہاں پر دو باتیں ہیں. پہلی بات خدا تعالیٰ کا بیٹا اور دوسری بات خدا باپ کا بیٹا, جو بہت سے لوگ اور بہت سی دنیا نہیں مانتے. اور اس میں دوسری بات ہے داؤد کا بیٹا. اب پہلی بات خدا تعالیٰ کا جو خدا باپ کا بیٹا کیسے ہے خدا یسوع المسیح, تو اس میں انجیل مقدس میں سے سیکھیں گے, جو کہ ہمارے دوسرے مذہب بھی انجیل مقدس رکھتے ہیں. جیسے کہ ہمارے مسلم بہن بھائی کے پاس بھی انجیل ہے, تو اس میں بھی وہ کہتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ روح اللہ. تو اب ہم اپنی بائبل مقدس میں سے سیکھیں گے. مقدس لوکا کی انجیل پہلا باب اس کی 35 آیت میں کلام میں لکھا ہے, اور فرشتہ نے جواب میں اس سے کہا کہ روح القدس تجھ پر نازل ہوگا اور خدا تعالیٰ کی قدرت تجھ پر سایہ ڈالے گی, اور اس سبب سے وہ مولود مقدس خدا کا بیٹا کہلائے گا. ہاللویہ, آمین. میرے عزیزو, یہاں پر ہم نے سیکھ لیا اور صاف ظاہر ہے کہ کس سبب سے انجیل مقدس میں پاک کلام میں لکھا کہ خداوند یسوع المسیح کو خدا تعالیٰ کا بیٹا کہا جاتا ہے, اور وہ ہے. اب ہم سیکھیں گے کہ خداوند یسوع المسیح ابن داؤد کیسے ہے. تو اس کو سیکھنے کے لیے ہم نے نسب نامہ ہم نے ابھی پڑھا, سیکھا کہ خداوند یسوع المسیح کو داؤد کا بیٹا کہا جاتا ہے. اس میں میرے عزیزو, اب یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ بہت ساری پیشن گوئیاں جو کہ یسایا نبی کے معرفت ہوئی اور بہت سے نبیوں کی معرفت ہوئی. ہم کلام میں سے سیکھیں گے یسایا نبی کا صحیفہ اس کا 7 باب اس کی 14ویں آیت میں لکھا ہے, لیکن خداوند آپ تم کو ایک نشان بخشے گا, دیکھو ایک کنواری حاملہ ہوگی اور بیٹا جنے گی اور وہ اس کا نام امانویل رکھے گی. اب میرے عزیزو, یہ پیشن گوئیاں شروع سے خدا یسوع مسیح کی پیدائش سے پہلے سے ہی ہو چکی تھی. اسی طرح ہم دیکھیں گے یسایا نبی کا صحیفہ اس کا 9 باب اس کی 6 آیت میں لکھا ہے, اس لیے ہمارے لیے ایک لڑکا تولد ہوا اور ہم کو ایک بیٹا بخشا گیا اور سلطنت اس کے کندھے پر ہوگی اور اس کا نام عجیب, مشیر, خدائے قادر, ابدیت کا باپ, سلامتی کا شہزادہ ہوگا. آمین ہاللویہ. میرے عزیزو, یہ جو پیشن گوئیاں ہیں یہ خدا باپ نے ظاہر کی, اور نام بھی خدا یسوع مسیح کا خدا باپ نے رکھا. انہوں نے ہی یہ پیشن گوئی دی اور سب سے پہلی خوشخبری خدا باپ نے اپنے بیٹے کی دی. اسی طرح یرمیہ نبی کو بھی خداوند نے خواب میں دکھائی دی اور یہ پیشن گوئی ہوئی. ہم کلام میں سے دیکھیں گے یرمیہ کی کتاب اس کا 23 باب اس کی 5ویں 6 آیت میں لکھا ہے, دیکھ وہ دن آتے ہیں, خداوند فرماتا ہے کہ میں داؤد کے لیے ایک صادق شاخ پیدا کروں گا اور اس کی بادشاہت ملک میں اقبال مندی اور عدالت اور صداقت کے ساتھ ہوگی. اس کے ایام میں یہودا نجات پائے گا اور اسرائیل سلامتی سے سکونت کرے گا, اور اس کا نام یہ رکھا جائے گا خداوند ہماری طاقت. آمین ہاللویہ. میرے عزیزو, اسی طرح دانیل کو بھی خداوند نے رویا دکھائی اور یہ پیشن گوئی دانیل کے تھرو بھی ہوئی, اور دانیل کی کتاب اس کا 7 باب اس کی 13ویں اور 14ویں آیت میں سے ہم دیکھیں گے, میں نے رات کو رویا میں دیکھا اور کیا دیکھتا ہوں کہ ایک شخص آدم ذات کی مانند آسمان کے بادلوں کے ساتھ آیا اور قدیم الایام تک پہنچا. وہ اسے اس کے حضور لائے
اور سلطنت اور حشمت اور ملکت اسے دی گئی تاکہ سب لوگ اور امتیں اور اہل لغت اور اس کی خدمت گزاری کریں۔ اس کی سلطنت ابدی سلطنت ہے جو جاتی نہ رہے گی اور اس کی ملکت لازوال ہوگی۔ آمین، ہاللیلویہ۔ اسی طرح میرے عزیزو، داؤد بادشاہ کے زبوروں میں سے بھی داؤد بادشاہ کو بھی خداوند نے یہ ساری پیشن گوئی دی۔ مناسی زبور اس کی 3 اور 4 آیت میں کلام میں لکھا ہے، میں نے اپنے برگزیدہ کے ساتھ عہد باندھا ہے، میں نے اپنے بندہ داؤد سے قسم کھائی ہے۔ یہاں پر خداوند نے عہد باندھا ہے اور اپنے بندہ داؤد سے قسم کھائی ہے۔ وہ کیا قسم کھائی ہے؟ کہ میں تیری نسل کو ہمیشہ کے لیے قائم کروں گا اور تیرے تخت کو پشت در پشت قائم رکھوں گا۔ آمین، ہاللیلویہ۔ یہاں پر میرے عزیزو خداوند قسم کھاتے ہیں اور انہوں نے یہ عہد دیا۔ اور میرے عزیزو، ہم پرانے عہد نامہ میں سے دیکھتے ہیں کہ ایک بزرگ شمعون جو کہ خاص ہستیوں میں سے شامل ہوتے ہیں، بہتوں نے خدا کے بیٹے بچہ یسوع کا دیدار کیا اور برکت حاصل کی۔ اور شمعون نام ایک شخص جو کہ وہ لاوی قبیلے سے تھے، اور کردار اور اعمال سے اندازہ کر سکتے ہیں کہ وہ ایک خدا کے سچے خادم تھے، کاہن تھے۔ شمعون بزرگ ایک راست باز اور خدا ترس انسان تھے جو اسرائیل کی تسلی کے منتظر تھے۔ اور شمعون کو بھی روح القدس نے خوشخبری دی تھی کہ وہ خداوند کے مسیح کو دیکھے بغیر اس دنیا سے رخصت نہیں ہوں گے۔ یہ وعدہ اس وقت پورا ہوا جب انہوں نے ہیکل میں خدا کے گھر میں بچہ یسوع کو دیکھا اور اپنی گود میں لے کر خدا کی حمد کی اور کہا، اے مالک، اب تو اپنے خادم کو اپنے قول کے مطابق سلامتی سے رخصت کر، کیونکہ میری آنکھوں نے تیری نجات دیکھ لی ہے جو تو نے سب قوموں کے سامنے تیار کی ہے۔ شمعون نے یسوع کو غیر قوموں کے لیے روشنی اور اسرائیل کا جلال قرار دیا۔ ان کے یہ الفاظ یسوع کے دنیا کے لیے نجات دہندہ ہونے کی پیشن گوئی تھے۔ اور میرے عزیزو، یہاں پر یوحنا کے خط میں بھی پہلا یوحنا 4:5 میں بھی یہ پیشن گوئی اقرار ہے، جو کوئی اقرار کرتا ہے کہ یسوع مسیح خدا کا بیٹا ہے، خدا اس میں رہتا ہے اور وہ خدا میں۔ اور یہاں پر ہم دا بک آف ریولیشن، مکاشفہ کی کتاب، اس کا 22واں باب، اس کی 18ویں آیت میں ہم سیکھتے ہیں، اور یہ بہت ہی ضرورت ہے سب سننے والوں کو یہ بہت ضرورت ہے سمجھنے کی اور سیکھنے کی۔ کلام میں لکھا ہے، میں ہر ایک شخص کے آگے جو اس کتاب کی نبوت کی باتیں سنتا ہے گواہی دیتا ہوں کہ اگر کوئی آدمی ان میں کچھ بڑھائے تو خدا اس کتاب میں لکھی گئی آفتیں اس پر نازل کرے گا، اور اگر کوئی اس نبوت کی کتاب کی باتوں میں سے کچھ نکال ڈالے تو خدا اس زندگی کے درخت اور مقدس شہر میں سے جن کا اس کتاب میں ذکر ہے اس کا حصہ نکال ڈالے گا۔ جو ان باتوں کی گواہی دیتا ہے وہ یہ کہتا ہے کہ بے شک میں جلد آنے والا ہوں۔ آمین۔ آئے خداوند یسوع جلد آ۔ خداوند یسوع کا فضل مقدسوں کے ساتھ رہے۔ آمین۔ میرے عزیزو، پاک کلام سچا ہے اور پاک کلام کی ایک ایک بات سچی ہے، اور کلام میں سے ہم نے سیکھا ہے کہ اگر کچھ پاک کلام میں سے بڑھائے یا گھٹائے تو پاک کلام کی لعنتیں اس پر ہوں گی۔ اور یہ صاف ہے کہ خدا باپ، خدا یسوع مسیح خدا باپ کا بیٹا ہے اور ہمارا نجات دہندہ ہے۔ اور آج کے پاک کلام کے وسیلہ سے خداوند مجھ سمیت سب کو بڑی برکت دے۔ God is good, God is so good all the time. Amen.